بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا ہے. دعا اے اللہ پاک ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, اور جتنے بھی میرے ناظرین جتنے بھی میرے بہن بھائی سن رہے ہیں ان کے بھی تمام گناہوں کو معاف فرما, اور کلمہ طیبہ پہ ہمارا خاتمہ فرما. آمین. میری یہ جو ویڈیو جو آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ حاضرات کی ویڈیو کی شروعات ہے. جیسا کہ میں نے اپنے پیغام میں بتایا تھا کہ میں آپ کو حاضرات کروانا سکھاؤں گی, حاضرات کا علم, حاضرات کیا ہیں, کیسے ہیں, ان کا کاجر, ان کی اگربتی, ان تمام کے بارے میں میں نے پہلے بھی بتا دیا ہے. جی, حاضرات کے بارے میں ہم شروع کرتے ہیں کہ سب سے پہلے میں آپ کو حاضرات کیا ہے, ان کا کاجل جو میں آپ کو کہہ رہی تھی اس کا کیا مقصد ہے, حاضرات کس کس چیز پر کروائی جاتی ہے. تو یہ تلسماتی اعمال ہے, ان میں مختلف قسم کی ادویات یعنی کاجل کی صورت میں چیزوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے, اور حاضرات ہمیشہ شیشے پر, انگوٹھے پر, چھوٹے بچوں پر, خود پر, انڈے پر, یا پھر کسی ڈبی کے اندر اس مسالے کو, اس کاجل کو ڈال دیا جاتا ہے یا لگا دیا جاتا ہے. یہ مسالہ جو بنایا جاتا ہے جن چیزوں سے بنتا ہے وہ میں اپنی آنے والی ویڈیو میں بتاؤں گی, اور یہ مسالہ ایک قسم کا مقناطیسی مواد ہوتا ہے, اور اس میں عامل کی توجہ کی بہت ضرورت ہوتی ہے. جو بھی وہ عمل کرتا ہے, اللہ کا کلام پڑھتا ہے, اس کے اثر میں اتنی پاور ہوتی ہے کہ جو بھی وہ کہتا ہے تو جو معمول ہوتا ہے, معمول جو سامنے بیٹھا ہوتا ہے, بچہ ہوتا ہے یا بچی ہوتی ہے, اس کو نظر آنے لگتا ہے. معمول کا مطلب آپ کو اچھے طریقے سے سمجھا دوں کہ معمول کسی بچے کو یا کسی بچی کو کہتے ہیں. یہ ایک قسم کا ایسا مسالہ ہوتا ہے جو چند چیزوں پر مشتمل ہوتا ہے, جس کو کاجل کی صورت میں استعمال کیا جاتا ہے. اگر آپ اس کو انگوٹھے پہ لگاتے ہیں تو آپ کو حاضرات نظر آتی ہے, اگر آپ اس کو انڈے پر لگاتے ہیں اس مسالے کو تو اس حصے پر حاضرات کا نزول ہو جاتا ہے. اگر آپ کسی نگ پہ, نگینے پہ اس کو لگاتے ہیں تو تب بھی وہاں پر حاضرات کا نزول ہو جاتا ہے. حضرات کا یہ کاجل تیار کرنا بہت ہی ضروری ہوتا ہے, کیونکہ حضرات اسی کاجل سے نظر آتی ہیں. یہ میں آپ کو آنے والی ویڈیو میں اس کاجل کا بنانا بتاؤں گی. آج جو میں سبق بتا رہی ہوں وہ تلسماتی اعمال ہے, پہلے آپ اس کا سن لیں. اس حصے میں یا عمل کی تیاری میں جتنی قسم کے مقناطیسی مسالہ جات بنتے ہیں, ان کے تمام اعضاء شائقین یا آپ لوگوں کو جن کو شوق ہے صرف ان کو بتائے جائیں گے تاکہ وہ حاضرات کر سکیں اور ان کو آسانی ہو سکے. ٹھیک ہے, اور یہ آرام سے مارکیٹ میں دستیاب ہیں تو آپ وہاں سے بھی لے سکتے ہیں. اور ان کا طریقہ جو ہے حاضرات کرنے کا, حاضرات 9 سے لے کے 14 سال کے لڑکے کے اوپر بھی کی جا سکتی ہے, اور 16 سال سے لے کر جو 17 سال کی عمر کی لڑکی حاضرات کو دیکھ سکتی ہے. اور خود جو عمل کرتے ہیں اور جو لوگ خود حاضرات کو دیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے تھوڑی سی زیادہ محنت ہوتی ہے. وہ ایک ٹائم ہوتا ہے, اس ٹائم کے بارے میں آپ کو بتا دی جائے گی تاکہ آپ خود بھی حاضرات کا نظارہ کر سکیں. پہلے آپ حاضرات بچوں پر, انڈے پر یا اس طرح کی چیزوں پر دیکھیں, جو چیزیں آپ کو اوپر بتا دی گئی ہیں ان پر دیکھیں. اگر آپ کو حاضرات نظر آ جاتی ہیں یا اس بچے کو حاضرات نظر آ جاتی ہیں تو سمجھے آپ کامیاب ہو گئے, اس کے بعد آپ خود بھی حاضرات کا نظارہ کر سکیں گے. اب جو دوسرے درجے کی حاضرات ہوتی ہیں وہ کس چیز پہ ہوتی ہیں, کیسے ہوتی ہیں, اس کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں. وہ جو دوسرے درجے کی حاضرات ہیں وہ پانی پر ہوتی ہیں یا شیشے پر دیکھی جا سکتی ہیں. اس میں بھی عمر کی قید ہوتی ہے. عمر کی قید
لازم ہوتی ہے، کیونکہ لڑکا جو 9 سے 14 سال کی عمر میں جو لڑکا ہوتا ہے اس کو نظر آتی ہے، اور لڑکی 16 سال کی عمر میں جو لڑکی ہے اس کو نظر آتی ہے، یا 17 سال کی یا 15 سال کی، اس کے اندر جو لڑکی ہوگی اس کو نظر آئے گی حضرات. لیکن عمر کی قید جو عامل ہوتا ہے اس کو ایسا مسئلہ نہیں ہوتا، اس کو حضرات آرام سے نظر آ جاتے، کیونکہ اس نے اس کی زکات ادا کی ہوتی ہے، اس لیے اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتا. اکثر مرتبہ تو کچھ عرصے 7 دن سے لے کر 40 یوم کی ریاست کر کے کسی بھی شخص کو حضرات نظر آ سکتی ہیں، یا وہ شخص جو یہ عمل کرتا ہے وہ 21 سے لے کے 40 دن تک، یا 7 دن سے لے کے 40 دن تک جو بھی عمل کی پڑھائی کرتا ہے اس کو حضرات نظر آ جاتی، کیونکہ وہ اس چیز کا عامل بن جاتا ہے. یہ بات یاد رکھیے گا، جو عامل بنے گا حضرات وہی کروا سکے گا. اور پوشیدہ اس میں وہ کیا دیکھ سکتا ہے؟ پوشیدہ مقلات مسخر ہو جاتے ہیں. جو لوگ پہلے حاضرات کرتے ہیں پھر مقلات کو حاضر کرتے ہیں، پریوں کو حاضر کرتے ہیں، جن کو حاضر کرتے ہیں، وہ بہت زیادہ آگے جاتے ہیں، وہی حاضرات کروا سکتے ہیں. یہ بات غور سے اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ پہلے حاضرات کرنا سیکھ لیں، پھر جنات، پری، امزاد، مقلات، اپنی روحیقین جو اپنے جو دور چلے جاتے ہیں، اپنے پیارے ہم سے دور چلے جاتے ہیں، ہم ان کی روحوں کو بھی حاضر کر کے ان سے مل سکتے ہیں. یہ بہت وسیع عمل ہے، بہت ہی پیارا عمل ہے، بہت دنیا اس میں اللہ تعالیٰ کی جو ایک اور ہم سے بھی بڑی دنیا ہے، یہ اس چیز کا عمل ہے، اس دنیا میں جانے کا عمل ہے. آپ جیسے جیسے حاضرات کرتے جائیں گے آپ خود حیران ہوتے جائیں گے، اور آپ خوش ہوتے جائیں گے، آپ کا دل مضبوط ہوتا جائے گا، آپ دیکھیں گے ایک نئی دنیا، ایک نئے وقت کے نظارے جو ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھے. سب سے پہلے اس پہ اللہ کا فضل ہونا، 5 وقت کا نمازی ہونا، شریعت کو سمجھنے والا ہونا لازمی ہے. جو اس چیز کو سمجھتے ہیں، اللہ کے کلام کو پڑھتے رہتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں، تو اللہ پاک خود ان کی مدد کرتے ہیں. اچھا جی، آگے میں آپ کو حضرات کے طلسماتی اعمال کے بارے میں بتاتی جاتی ہوں. یہ 40 سے لے کے 7 دن کی یوم کی ریاست کے بعد انسان، یا کوئی میرا بہن یا بھائی جو یہ عمل کرے گا جو میں آگے بتاؤں گی، وہ اس کا عمل بن جائے گا، ٹھیک ہے، اور وہ حضرات کو آسانی سے کر سکے گا. اور جب بھی حضرات کو بلایا جائے گا یا حاضر ہوتے ہیں، وہ اکثر دفعہ چراغ کی لو، جیسے چراغ جلاتے ہیں، روشنی کرتے ہیں، اس میں بھی حاضر ہو جاتے ہیں. پانی میں بھی حضرات کیے جاتے ہیں، بچے دیکھ سکتے ہیں پانی میں، ٹھیک ہے. یہ آپ، یہ تھا دوسرے درجے کے حضرات. پہلے میں نے آپ کو پہلے درجے کے حضرات بتائے تھے، یہ میں نے دوسرے درجے کے حضرات بتائے تھے. یہ تیسرے درجے کے حضرات ہیں. یہ طریقہ حضرات ذرا مشکل ہے، اس میں سخت ریاست پابندی اور مستقل مجازی، ہر طرف ہر لحاظ سے پاک رہنا، بردبار ہونا، حلیم ہی ہونا، مطلب کہ اچھے اخلاق والا ہونا ضروری ہوتا ہے. اس میں بچے کا کام نہیں ہے، صرف یہ بڑے لوگوں پر اور بڑے ذہن کے، مضبوط ذہن کے مالک مرد اور عورت دیکھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں. یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، جو تیسرے درجے والی آپ کو حضرات سکھائی جائے گی اس میں یہ سب ہوگا. وہ بچوں پر نہیں کی جائیں گی، وہ بڑے درجے کی، وہ جو بہت زیادہ مضبوط دل کا مالک ہوگا، یا بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کے مطلب کہ نمازوں میں، قرآن پاک میں، روزے میں بہت زیادہ درجہ رکھتا ہوگا، وہ اس حضرات کو کروا سکے گا. یہ تھوڑی مشکل حضرات ہیں، لیکن یہ بہت باکمال حضرات ہیں اور بہت ہی عظیم ہیں. یہ بزرگوں کی روحیں ہیں، جنات کی روحیں ہیں، اور نور کے حامل ہیں. یہ نور کے بنے ہوئے ہیں، اللہ کا نور ان کے اندر ہے. یہ حضرات اتنے اچھے، اتنے پیارے ہوتے ہیں کہ آپ کا دل چاہے گا کہ آپ انہیں کے ساتھ ہمیشہ رہیں. حضرات کرنا، روحوں کو بلانا، جنات سے بات کرنا، پریوں سے، موکلات کو اپنے قابو میں کرنا، یہ تیسرے نمبر کے درجے میں آتے ہیں. یہ بات آپ یاد رکھیے گا. ہاں، جو شخص محنت کرتا ہے پھل اسی کو لگتا ہے. جو شخص صرف باتیں کرتے ہیں وہ لوگ تو یہ ویڈیو بالکل بھی نہ دیکھیں. جو محنت کر سکتے ہیں، اگر حضرات کا شوق رکھتے ہیں تو وہ ضرور کریں، اور پھر دیکھیں ایک نئی دنیا. ایک اتنی خوبصورت، عجیب و غریب مخلوق ہوتی ہے، لیکن بہت ہی پیاری ہوتی ہے. اگر آپ اس کا مشاہدہ کریں گے تو بہت خوشی ہوگی، اور اللہ پاک
ظاہر انہی لوگوں کے اوپر اپنی رحمت برساتا ہے جو اللہ پاک کے بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں۔ جن لوگوں کو حاضرات نظر آتی ہے، یہ حاضرات کرنا سیکھتے ہیں، اللہ کا کلام پڑھ کے ہمت کرتے ہیں، اللہ سے مدد حاصل کرتے ہیں، تو وہ اللہ کے بہت پیارے اور اللہ کے بہت قریب ہوتے ہیں۔ اسی پیغام کے ساتھ میں اپنا آج کا یہ جو ویڈیو ہے ختم کرتی ہوں، اور دعا کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلیں ختم کر دیں، جتنی بھی پریشانیاں آپ کے گھر کی ختم کر دیں، اور مجھے کمنٹ کریں، اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تو کمنٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں تاکہ اور لوگوں کو بھی اس چیز کا پتہ ہو اور ان کا بھی بھلا ہو۔ اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ماہی جان کو یاد رکھیے گا، اور میرے مدرسے کے بچوں کو ضرور یاد رکھیے گا کیونکہ ان کو آپ کی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔